गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर ज़ैबुन्निसा खान। तो इनसे हम पूछते हैं इन जिनों के हवाले से इनके साथ इनको कोई एक्सपीरियंस। तो जी आप सब कोई जिनों का कोई एक्सपीरियंस हो? जी ऐसा है कि एज अ पर्सनली मुझे तो कुछ ऐसा फील नहीं हुआ कभी भी, लेकिन मेरे दादा ने बंगला बनाया एक गांव में, हमारे गांव में उसमें दादा ने बंगला बनवाया। उस बंगले में जो हमारे बुज़ुर्ग थे वो अक्सर किस्से कहानियाँ सुनाते थे, बातें बताते होते थे। जैसे कि मेरी मदर कहती हैं कि वो बड़ों से सुना, जो हमारी एक फूफी थी वो मैं बताती होती थी कि ऐसा हुआ कि असर के टाइम बैठे हुए हैं हम सब लोग बाहर, मेरे बाबा बैठे हैं, मेरी मामा बैठी हैं, सारे बैठे हैं। तो सामने वो जो छतों के साथ पहले झूले लगे होते थे ना, पहले छतों के साथ रस्सियाँ बांध के उसके साथ झूले लगाते होते थे, वो झूला लटकाया हुआ था। और उस झूले में जो मेरे सबसे बड़े भाई हैं वो लेटे हुए थे, और उसके साथ एक कोई थानेदार था, उसका कोई बच्चा था, वो बेटी थी या बेटा था, वो लेटे हुए थे। तो ये लोग सारे बाहर बैठे हैं, तो वो झूला चलने लग जाए, खुद ब खुद ही चलने लग जाता था। और जब ये लोग करीब जाते थे वो खुद ब खुद रुक जाता था। तो एक वाक़या ये होता था। दूसरे उन्होंने मेरे फूफी ने बताया कि मेरी एक खातून जो है ना, वो ऐसे कमरे से निकली और उसने चादर ली, और ऐसे शाम का टाइम हो, झटपट का टाइम था, असर का टाइम, और वो खातून जो है ना वो चलते चलते जा रही है चादर लेके। तो पीछे से मेरी अम्मी, जिसको हम बेबे कहते थे, बेबी आवाज़ें दे रही है उसको कि कहाँ जा रही हो, कहाँ जा रही हो, लेकिन वो पीछे नहीं देख रही, वो जा रही हैं। इसी तरह वो खातून जाते जाते वो एक बेरियाँ थी तो उसकी जड़ों में गायब हो जाती हैं। इस तरह के किस्से सुने थे। फिर मैंने अपनी कज़न से सुना कि वो कह रही कि मैं एक कमरे में सोई हुई थी, और उस वक्त लाइट नहीं थी, बिजली नहीं होती थी उस वक्त। तो उसने कहा कि मैं सोई हूँ, तो अकेली सोई थी उस कमरे में। तो कभी वो लालटेन जलाते थे, उस वक्त लालटेन होती थी जिसकी बत्ती, कभी वो ऐसा कर देते, कभी ऊपर कर देते थे, कभी वो जो अलमारियाँ थी उनकी खिड़कियों को हिलाते थे। तो उस कहती है कि मैं सोई रही, मैंने कहा जो मर्ज़ी करना कर लो, मैंने नहीं उठना। ये मैंने अपने दादे के घर के हवाले किस्से से सुना था, अक्सर से किस्से। एक किस्सा मुझे मेरे भाई ने ही सुनाया था कि जहाँ पे अभी हम बैठे हैं, इसी तरह ये बड़ा हॉल कमरा था, इसमें लेटे हुए थे। तो कहते हैं कि मैं लेटा हुआ था, तो किसी ने ना मेरा पाँव का अंगूठा पकड़ के ना ऐसे ऐसे हिलाया। तो कहता मैंने उठ के जो देखा तो इतना सा छोटे कद का कक्के बालों वाला कोई आदमी था, और ऐसे सीधा चला गया, हमारा वाशरूम था उधर कोने में उस साइड पे। तो वो जो मेरे भाई थे हदीस और इस तरह की बातों पे यकीन करने वाले नहीं थे किसी किस्म की। फिर इस तरह हुआ कि मेरे एक भाई हैं, उन्होंने घर लिया मुल्तान में। तो जब वो घर लिया तो उससे पहले उन्होंने कहा कि हमने घर का वाइट वॉश करवाया, सारा कुछ करवाया। तो उसके बाद जब मैं गया तो एक लिखा हुआ कागज़ पड़ा हुआ था एक अलमारी में कि इस घर में ये है ब्ला ब्ला ब्ला, आप लोग यहाँ ना आए। कहते हम लोग आ गए। वो माशाल्लाह हर वक्त बावजू रहते हैं और कुरान पढ़ते रहते हैं, तो उनको इस तरह की चीज़ों पे इतना वो नहीं है। तो वो आ गए, कहते हम आए हैं। तो उनके साथ अजीब किस्म के वाक़यात होने लग गए कि ऐसे होता था कि टैंकी भर लेते थे और थोड़ी देर बाद देखते थे तो टैंकी खाली होती थी। इसी तरह जो थी उनकी मेड थी वो बहुत ज़्यादा बीमार रहने लग गई। मेरी भाभी कहती हैं कि मैं ना बैठी थी और मैं लेटी होती थी उसमें हॉल में, तो साथ ही एक काले रंग का बिल्ला, और वो मुझे घूरता ही रहता था, घूरता रहता और वो चला जाता था इस तरह। तो इन्होंने ना इसको ऐसे ही, मैं जाने भाई कहते हैं कि मैं कुरान पाक पढ़ता रहता था और हर वक्त बावजू रहता था। तो मुझे ये था कि शायद ये मेरे वहम है, हमारे वहम है, ये कोई ऐसी ख़ास बात नहीं है। तो उसके बाद ऐसे हुआ कि ईद के दिन मेरे भाई जो थे ना मुल्तान में रहते थे, तो इधर आते थे झानिया। ईद के दिन वो यहाँ घर आए हैं अम्मी के घर, और ईद के दूसरे दिन वो ससुराल जाते होते थे। जब उस ईद के दूसरे दिन वो गए तो अपने बीवी बच्चों को उसने क्या किया कि अपनी माँ के घर छोड़ा, उसकी माँ के घर, अपनी बीवी के माँ के घर छोड़ा, अपनी सास के घर उनको छोड़ा, और ख़ुद अकेला घर चला गया। वहाँ जाके वो कहते हैं कि मैं रूम में बैठा हूँ, अटैच बाथ वाला रूम है वो, उसमें मैं भी सोई थी। लेकिन मैं जब गई थी वहाँ पे तो मैंने उनके बागीचे में से फूल तोड़ के वो भी अपने सिराने रखे थे, अपने भाभी के सिराने रखे थे,
اور اس کے علاوہ میں نے لیکن اس کا یہ تھا کہ میں نے اس رات میری عادت ہوتی کہ عشاء کی نماز کے بعد میں کچھ پڑھاتی کافہ کچھ پڑھ کے سورۃ بقرہ پڑھ کے سورتیں پڑھ کے اور اس کے بعد سوتی تھی. تو اسی کمرے میں بھائی کہتے ہیں کہ میں بیٹھا ہوں تو یکدم نا اچھا میں گیا ہوں کمرے میں تو مجھے نا واش روم میں گیا ہوں تو میں نے کہا اچھا وضو تھوڑی دیر بعد ویسے بھی نماز پڑھنی ہے تھوڑی دیر بعد میں وضو کر لیتا ہوں. میرا وضو ٹوٹ گیا اور میں نا بیٹھا ہوں بغیر وضو کے بیٹھا ہوں اور لیپ ٹاپ کھولا تو یکدم میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے جیسے ٹھنڈے پسینے آ جاتے ہیں. تو میں نے دائیں دیکھا بائیں دیکھا ہر جگہ دیکھا سب کچھ دیکھا لیکن مجھے کچھ نہیں ہوا ایسا بھی کچھ بھی نہیں ہے. کہتے میں پھر بیٹھ گیا اور میں نے لیپ ٹاپ پہ کام کرنے لگا. جب میں لیپ ٹاپ پہ کام کرنے لگا نا تو واش روم میں سے ایک مرد ایک عورت اور 2 بچے لڑکے نکلے. ایک سائڈ پہ میری مرد بیٹھا ایک سائڈ پہ میری عورت بیٹھی اور پیچھے بچے جیسے کوئی چیز ایسے دیکھ رہے ہو اور سے سارے. کہتا ہے کہ جن تھے. تو کہتا ہے کہ میں نے انسانی شکل کہتا ہے میں نے کہا کہ اس وقت نا میرا نا جیسے جان ہی نکل جاتی ہے بندے کی کہ ہارٹ ہی بند ہونے لگا ہے رونگٹے کھڑے ہو گئے مجھے کچھ یاد نہ آئے. کہتا ہے میں یکدم نا تھوڑی دیر بعد نا وہ خاتون بولی سرائکی میں تو سا احترام تراسو کے لگے ویسو. تو کہتے ہیں میں نے کہا کہ ہم یہاں نہیں رہنا چاہتے ہم تو یہاں سے جانا چاہتے ہیں ہم تو مکان ڈھونڈ رہے ہیں ہمیں جیسے بھی کوئی مکان ملے تو ہم نے وہاں چلے جانا ہے. تو جب کہتے ہیں اس نے میرے ساتھ یہ بات کی اس میں میرے اندر حوصلہ پیدا ہوا اور میں نے سورۃ جن پڑھنی شروع کی اور جتنی مجھے صورتیں آتی وہ میں نے پڑھنی شروع کی. تھوڑے سے حواس کامل ہوئے جلدی سے وضو کیا. جب میں جائے نماز بچھانے لگا کہتی ہے وہ عورت کہتی ہے یہ تو سانو پسند نہیں آیا تیرے یہ گل تو سانو پسند نہیں ہے تیری. کہتے ہیں کہ میں نا جائے نماز پہ کھڑا ہوں نماز پڑھنے کے لیے نفل پڑھنے میں نے شروع کی ہے تو وہ باقی سارے غائب ہو گئے عورت بیٹھی رہی کافی دیر تک عورت بیٹھی رہی. تو جب اس چیز کا پتہ چلا تو شہید نے جو میرا بھتیجا ہے اس نے کہا کہ میں بھی جب پڑھتا ہوتا تھا تو سائے جو جالی کا دروازہ تھا کھڑکی میں سے سائے نظر آتے تھے مجھے تو میں سمجھتا تھا کہ بادل آ گئے. تو ایک دن انہوں نے ایسا کیا کہ میرے بھائی چھری لے کے میرے بھتیجے کے پیچھے پڑ گیا کہ میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا کیونکہ اور میرے بھائی کو باقاعدہ وہ کہتے تھے کہ آپ یہاں سے چلے جائیں آپ یہاں سے چلے جائیں ان کو رہنے دیں یہاں پہ. مقصد یہ تھا کہ بھائی تو بہت زیادہ باوضو رہتے تھے اور بہت زیادہ قرآن پڑھتے تھے. باقی بچے تھے کبھی پڑھی کبھی نہیں پڑھی کبھی بھول گئے. قرآن زیادہ تر اس طرح تو نہیں پڑھتے ہر وقت کبھی پڑھتا ہے سو ایک ٹائم پڑھ لیا. تو اس طرح کے مطلب وہ کہتے تھے کہ ایسے کرو ایسے کرو. پھر اس نے اتنا ایگریسو ان کو کر دیا کہ وہ اور پھر ان کو مکان کہیں مل گیا. جب مکان مل گیا وہ اس مکان میں چلے گئے اور ان کو کہا تھا بھائی کو کہا تھا کہ آپ نے کسی کو کچھ نہیں بتانا. اگر آپ نے کسی کو کچھ بتایا تو ہم آپ کو بہت نقصان پہنچائیں گے. تو میرا بھائی پہ اللہ تعالیٰ پہ اس کو بہت زیادہ یقین ہے اور یہ اس پاور پہ بھی یقین ہے کہ اشرف المخلوقات انسان ہے اور اللہ کا کلام سب سے بڑی چیز ہے. تو وہ نہیں جب وہ دوسرے گھر میں گئے تو اس کے بعد انہوں نے مجھے کال کی اور مجھے یہ ساری سٹوری اس نے بتائی کہ ایسے ایسے ہوا ہے. پھر وہ کہتے ہیں کہ ایک دن نا میں اس گھر کے سامنے سے گزرنے لگا بائک پہ تھا تو پیچھے سے بائک پکڑ لی انہوں نے. میں آگے زور لگاؤں وہ پیچھے پھر کہتے میں کلام پڑھا اور وہ میرے جان چھٹے میں گیا ہوں. وہ نظر آ رہے تھے آپ کو بھائی کو پہلے نظر آئے تھے ایک دن نظر آئے تھے ویسے نظر نہیں آ رہے تھے. تو اس کے بعد دوسرے دن ان کے گھر ان کا ایک شاگرد آیا تو وہ اس کو کہتا ہے کہ سر رات آپ کے گھر میں پارٹی تھی. ان خال کی اس کے شاگرد نے ان کو کہ سر آپ کے گھر میں پارٹی تھی اس طرح لوگ جو تھے ناچ رہے تھے ناچ گانے کی آواز آ رہی تھی اور ہنسنے کی کہہ لگانے کی اس طرح مطلب وہ جشن منا رہے تھے ان کے جانے پہ. تو یعنی کہ جب وہ دوسرے گھر میں چلے گئے تب دوسرے گھر سے اسی گھر سے آواز آ رہی تھی. جو ان کے پڑوسی تھے نا انہوں نے بتایا نہیں جن گھر سے وہ گئے تھے نا جس گھر سے اس گھر میں سے آوازیں جب وہ لوگ چلے گئے تھے تب چلے گئے. اس کے بعد وہ خوشی منا رہے تھے اس چیز کی خوشی منا رہے تھے کہ وہ چلے گئے یہاں سے. اور جب وہ آئے تھے نا تو لوگ محلے کے لوگ کہتے تھے آپ آئے ہیں اب آپ کتنے دن رہیں گے یہاں پہ. کہتے اس وقت ہمیں پتہ ہی نہیں چلا کہ ان کا مسئلہ کیا ہے. تو یہ ایک واقعہ تھا. ہاں تو ان کے پڑوسیوں کو پتہ کہ یہاں پہ جن ہے. ہاں پڑوسیوں کو پتہ تھا کہ یہاں پہ ہے جن اس طرح کے. تو یہ بات تھی. اچھا تو ان کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ انہوں نے سارا وہ بتا دیا ہے جن والا